بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تعالیٰ کی فضل و کرم سے آج اہلیان کرام نے اللہ تعالیٰ کی مقدس کلام کو اپنے سینوں سے لگا کر اپنے سروں پر اس انداز سے سجایا ہے کہ پوری دنیا کو اس بات کا پیغام جائے کہ یہ اہل مغرب جو اللہ کے قرآن کی توہین کرتے ہیں اور ان کا یہ سوچنا اور کہنا ہے کہ معاذ اللہ وہ اس طرح کے پورے ہتھکنڈوں سے اللہ تعالیٰ کی مقدس کلام کو مٹا دیں گے، یہ ان کی غلط فہمی ہے. قرآن ہمارے سینوں میں بھی ہے اور ہمارے سروں پر بھی، اور ہماری گردنیں اللہ کے قرآن کے ایک ایک حرف پر کٹنے کو تیار ہیں. ہم اللہ کے قرآن پر مر مٹنے کو اپنی زندگی سمجھتے ہیں. اور انشاءاللہ یہ سارے میرا کیمرامین تمام لوگوں کی یہ ویڈیو بنا کر بتائے، پوری بجوات کے اندر یہ منفرد طریقہ ہے الحمدللہ احتجاج کا، اور پورے پاکستان اور پوری دنیا کے اندر یہ پیغام دینا مقصود ہے کہ ہم مسلمانوں کی غیرت الحمدللہ زندہ ہے. اور یہ بجوات کے اندر اہلیان ککران کا یہ خاصہ ہے کہ یہ ہمارے بزرگوں کے سروں پر نہ صرف قرآن سجا ہوا ہے بلکہ ککران کے اندر قرآن حفظ کرنے والے سب سے زیادہ بچے ہیں الحمدللہ. پوری بجوات کے اندر اگر کسی ایک گاؤں میں سب سے زیادہ بچے اللہ کا قرآن حفظ کر رہے ہیں تو وہ بھی یہی گاؤں ککران ہے. ایک ایک گھر کا ایک ایک نہیں، دو دو، تین تین، چار چار بچے الحمدللہ اللہ کے قرآن کو یاد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور بہت سے بچے اس کوشش میں کامیاب ہو چکے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں دلوں کو قرآن کی تعلیم کے نور سے منور فرمائے، اور ہمارے سروں پر جس طرح یہ قرآن ابھی سجا ہے اللہ تعالیٰ اس قرآن کی حفاظت کرنا بھی ہمیں نصیب فرمائے، اور قرآن کے ساتھ ہمارا رشتہ دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اسی طرح قائم اور دائم رکھے. اب ایک نعرہ، نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ تحقیق، عظمت قرآن، عظمت قرآن، عظمت قرآن، عظمت قرآن، عظمت قرآن، وفات قرآن، وفات قرآن، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک القرآن، لبیک لبیک القرآن، لبیک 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 القرآن، لبیک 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 القرآن، اللهم